مولوی ہمارا ہے جو حضور کی بات کرے، وہ پیر ہمارا ہے جو حضور کی بات کرے۔ اے نہ آکھے بھئی میرے پیو دی کرامت سنا، آکھے گل سرکار دی سبحان اللہ۔ ہمیں تو وہ بندہ سمجھ میں آتا ہے، دوسرا ہمیں سمجھ نہیں آتا، اور نہ ہی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، نہ ہی ہم جاننا چاہتے ہیں۔ اللہ کے فضل سے بات ہماری چل رہی ہے، سرکار چلا رہے ہیں، سبحان اللہ، روزی ہمیں مل رہی ہے، سرکار عطا فرما رہے ہیں، سبحان اللہ، آنکھیں ہماری دیکھ رہی ہیں، سرکار کی عطا سے دیکھ رہی ہیں، سبحان اللہ۔ میں سنے میں کہہ رہا ہوں کہ گناہگار کا کیا معاملہ ہے بھائی، یہ بڑا مچلتا ہے، جتنا بڑا گناہگار اتنا زیادہ اچھلے گا حضور دے نام تے۔ سبحان اللہ، ایتا کلو دھرنا فیض آباد ہویا تے ڈنڈے کے دی ہتھا وچ سن، شاہ جی ذرا اچھا بولے گناہگاراں دے، اے گل سمجھیے، یہ بینر لانا پہ جائے کھمبے ہوتے تو کون چلتا ہے؟ سبحان اللہ، دنیا تک دی حضرت صاحب کھمبے پہ، حضرت صاحب پردہ بن گیا، حضرت صاحب پردہ بن گیا، اللہ کرے تو گل سمجھ آ جائے، حضرت صاحب کی بن گیا، حضرت صاحب ہوں میں پردہ بن گیا حضرت صاحب کا، ہوں یہ میں نہیں تکنا کہ چنڈا کدھر ہے حضرت صاحب جی پھس جان، حضرت صاحب تپان منہ بھی ہوئے گا، ٹوپی بھی سر چ نہیں ہوئے گی، بٹن بھی کھلے ہون گے، بندہ آئے گا، اے جڑا چنڈا لینا ہے کہ جی سرکار دا، سبحان اللہ، مار کے چال چڑھ جا سن، وہ اصل وچ وجہ ہے کوئی، اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں گیا میں کعبہ دل جان کردا نہیں سی، پہلے کعبے جان دا تے پہلے دل کردا سی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس پر حاضری تو دل نہیں سی منتا، پر دل کو ہم فرمایا روڈے پٹتے تکے اکھوں جناب انہوں نے نیل
فرمایا جب میں نے روزے پر حاضری دی نا تو دنیا کو کس طرح دیکھا، فرمایا وہاں موتیوں کا جگر خوف سے پانی دیکھا۔ آئے کاش آپ کو سمجھ آئے میں کیا کہہ رہا ہوں۔ وہاں موتیوں، موتی کسے کا دے اونچا بولو، اے بولا ادھر سے کوئی صحیح ہے بولے خالی اونچا، متی کسے کہتے ہیں؟ سارے نو پتہ لگ جائے نا، نیک کو کسے؟ نیک کو۔ احمد رضا فرماتے ہیں وہاں متیوں کا جگر خوف سے پانی دیکھا، اب سے خبردار جنت کا نام بھی لو، نام سرکار کا لو، جنت تمہارے نصیبوں میں۔ سبحان اللہ! اپنا وقت ضائع نہ کرو، یہ ہوگا تو وہ ہوگا تو فلاں ہوگا، تیرے کو ٹائم اتنا ہے سوچنا، فکر بھردا کر کے نہ حق وقت کیوں ضائع کروں، فکر بھردا کر کے نہ حق وقت کیوں۔ جوانو سنو، ادھر بندے کو حضرت آ جائیں گے، شریف رکھے جی بلا راہ دے ہو جائے آتے بہن دے ہو، کل سنو لو میری، فکر بھردا فکر نہ کرنا، فکر فردا کر کے نہ حق وقت کیوں ضائع کروں، اس کو خود ہی لاج ہوگی جس کا کہنا۔ کتنی محبت کرتے ہیں نبی سے، کتنی کرتے ہیں؟ سبحان اللہ! ہوں میں ایک شیر پڑھوں لگا،
حضرت بریلوی دا ذرا کان کھولنا پڑھو بھائی سر صاحب سبحان اللہ میری جان آپ پر قربان سبحان اللہ کان کھولنا اعلی حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑا لمبا چوڑا کلام لے گیا آپ فرماتے ہیں لطف ان کا عام ہوئی جائے گا سبحان اللہ لطف ان کا فکر دیکھو یہ اچا بولو حضور دی ہے میرے کو کلیجے دے ٹکڑے کیا فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت کی گل سنو فرمایا یہ نہ سمجھنا بھیا داتا صاحب خاص ہے اور ہم تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کرم سے کیسے نوازے جائیں گے گنہگار بڑے ہیں اعلیٰ حضرت نے اس فکر کو کاٹا ہے فرمایا یہ اور بات ہے کہ خاص خاص ہیں لیکن محروم تم بھی نہیں ہو یہ اور بات ہے کہ خاص ہے ہاں ہیں خاص جن کی آنکھیں اللہ کا نور ہے جن کے کانوں میں اللہ کا نور ہے سبحان اللہ ہاں ہیں خاص جن کے لیے سرکار فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نبی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالی قال من عاد لي وليا فقد عزمت بالحرب وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضت عليه وما سبحان الله سبحان الله قال ابن عباس ابط وكنت سمع الذي يسمع به وبصر الذي يبصر به ويد التي يمشي بها ورجل التي يمشي بها فإن فإن سألني جنه فلا استعان من العويل انه ما تردد عن شيء فاعل ترد به النفس المؤمن يقرا الموت ولا اقرا سبحان الله سبحان الله ابو هريره کی حدیث لیکن یہ نہ سمجھنا کہ حضور کی نظر آپ پر نہیں ہوگی یہ نہ سمجھنا یہ کوئی داتا صاحب کی نظر ہے یہ کوئی خواجہ صاحب کی نظر ہے حالانکہ داتا خواجہ کی نظر کی میں بات کروں تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائے کنوں میں ہاتھ لاندا ہوں توبہ توبہ کر دوں جی میں اپنے داتا کی بات کر دوں یا خواجہ کی نظر تو وہ نہیں سنبھالی جاتی پھر مصطفیٰ کی نظر حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد توجہ سے نظر تو اس اولیاء کی آواز ہے مگر اعلیٰ حضرت بریلوی کی فطر سنے فرمایا تم جتنے بھی بیٹھے ہو جتنے بھی سنو اے جن جتنے بیٹھے ہو سبحان اللہ ایک بھی معروف نہیں رہے گا طریقے لبید میں ووٹ پا کے تو دیکھو ذرا میں لاہور میں بھی اگلے دن میں کہہ رہا ہوں لوگوں کو میں کہا مولویوں تو کھوپڑیاں پھر گئیاں تے نال انہاں بندیاں دیاں میں پھر گئیاں اے 14ویں صدی آونی سی کہ جے دے وچ اساں تہانوں دساں بھئی حضور دے ناں دا ووٹ دیو ایسے زمانے نے آونا سی اس ویلے آونا سی کہ تہانوں سمجھانا پوے بھئی ووٹ حضور دے ناں دا دیو او کلمہ پڑھنے والا بندہ تے آدھا ہے ووٹ کیا شے ہے یہ جان ہی مصطفیٰ کی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارا باپ دادا کس کا غلام ہے اللہ رب العالمین نے ہمیں کس کا تابع دار بنایا ہے لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ
سمجھے کہ یہ گل بابے رضوی دی ہے یا اے گل جمال الدین دی ہے یا کسی اور کی ہے؟ قسم رب دی اے گل نہ خادم رضوی دی ہے نہ جمال الدین دی ہے اے گل ساری سرکار دی ہے۔ بے شک بابے رضوی کی عزت سرکار سے ہے، اس جمال الدین کی عزت سرکار سے ہے۔ ہمیں نے بہت نچلی سطح پر بات کر دی، اس پہ بھی میں توبہ کرتا ہوں۔ اوپر کی بات میں تمہیں سناتا ہوں، صدیق اکبر کی بھی عزت سرکار، علی ابن ابی طالب کی عزت بھی سرکار، اہل بیت کی عزت بھی سرکار، حضور کی ساری بیویوں کی عزت بھی سرکار۔ صاحب صاحب رب نے فرمایا، فرمایا محبوبہ جی کہہ دے اپنی بیویاں نو، یا نساء نبی لست نکاحت من النساء، اے نبی کی بیویو تم میں سے ایک عورت بھی ایسی نہیں ہے جس کے مثل دنیا کی کوئی اور عورت ہو۔ ہاں جی تو بابیاں جی تمہیں ماں مار چھڑی اللہ نے، بھائی تمہاری بیویوں کی مثل کوئی عورت نہیں ہو سکتی، تو جی بیویاں دی طرح دی بیوی کوئی نہیں ہوتی، اپنے جی رکھو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اسی جناب نے باتیں پھر دے سن سمجھ نہیں آتی۔ اللہ نے فرمایا محبوبہ تیری بیویوں کی مثل کوئی نہیں، ہر دو سبے قرآن کے آگے پلٹائیں تو آگے اللہ پاک کچھ اور فرما رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے نبی کی بیوی، اگر میرا نبی تم میں سے کسی کو طلاق دے دے، توجہ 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 بھائی، اگر تم میں سے کسی کو طلاق دے دے تو اللہ پھر اپنے نبی کو وہ بیوی دے گا جو تم سے بہتر ہو۔ دماغ حاضر جی، کسورا لے اچھا بولو سبحان اللہ، میرے کلیجے کے ٹکڑوں یہ کھوپڑی شریف میں مغز شریف حاضر ہے۔ پہلے رب فرماتا ہے کہ ان کی مثل کوئی ہے ہی نہیں، تو بعد میں کہتا ہے کہ اگر کسی کو طلاق میرا نبی دے دے تو میں پھر وہ بیوی دوں گا جو ان سے بہتر ہو۔ ہوں انج تو نہیں نا بھائی، سویرے جمنی ہے تو شامی تک وہ نکاح بھی آ جمنی ہے، نہیں نا تو موجود ہے لیکن رب کہہ رہا ہے کہ ان کی مثل ہے ہی نہیں، پھر جو مثل نہیں وہ بہتر کیسے؟ وہ فرمایا چلے تمہارے مغز مارے گئے، کل بیویاں کی نہیں مجبور کی بات ہے، جس کو نبی چھوڑ دے وہ کم کم ہو جائے گی جسے قبول کرے ہوا۔ لیکن میں جاتے جاتے پھر آپ ٹائم بھی بہت ہو گیا ہے، جاتے جاتے آپ کو میں یہ بات سنائے جاتا ہوں کہ جنت جو ہے نا وہ آپ کی ہے، آپ حضور کے ہو جاؤ، کرو گے وفا حضور سے؟ انشاءاللہ کرو گے انشاءاللہ۔ حضور پاک نے فرمایا ہے کہ میرا غلام وہ ہے جو نصر بازی نہ کرے، وعدہ کرو نہیں کرو گے۔ حضور نے فرمایا میرا غلام وہ ہے جو اپنے ماں باپ کا تابے دار ہو، کرو گے؟ ایک منٹ ایک منٹ، کرو گے تابداری ماں باپ سے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظالم کی مدد نہیں کرنی، ظالم کی مدد فرمایا نبی نبی محمد علی رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من مشاء ما ظالم یقول یو وانه یعلم انه ظالم فقد خرج من الاسلام۔ ظالم نے ٹڑے گا کہ ظلم مضبوط ہو جائے، فرمایا اسلام بھی چھوٹی، اسلام میں اس کی چھٹی۔ آپ وعدہ کرتے ہیں کہ ظالم کا ساتھ نہیں دے گا؟
انشاءاللہ بولو چاہ چھڑا کر کے ظالم کے ساتھ نہیں لینا ظالم پہ